السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. اللہ کرے میرے تمام چاہنے والے, جاننے والے, دیکھنے والے, قارئین, ناظرین, سامعین خیریت سے ہوں, ٹھیک ہوں, اچھے ہوں. اللہ آپ سب کو عافیت سے رکھے, آمین ثم آمین. بھائی محترم, بہت سارے سوالات لوگوں کے آتے ہیں کہ بھائی شوگر جو ہے اس سے جان چھوٹ سکتی ہے یا نہیں چھوٹ سکتی. بھائی آسان جواب, جان چھوٹ سکتی ہے, ٹھیک ہے, بغیر کسی خرچے کے. خرچہ بتا دیا تو پھر علاج کیا دیا ہے نا. خرچہ نہیں کرانا آپ لوگوں کا, انشاءاللہ بغیر خرچے کے شوگر کا مرض کنٹرول ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے نا. اور اس کے لیے بہت چھوٹے سے کام ہیں, دو سیکشن آپ کو دیکھنے ہوتے ہیں کہ ٹائپ ون میں, ٹائپ ٹو میں. آپ کچھ بھی نہ دیکھیں, میں تین سیکٹر بتاتا ہوں, اس پر عمل کر لیجئے گا, ٹھیک ہے. اللہ رب العزت زندگی آسان کر دے گا آپ کی انشاءاللہ تعالی, ٹھیک ہے جی. اور بتاؤں گا آسان والے, کیوں, مشکل میں تمہیں ڈالتا نہیں, ٹھیک ہے نا. آسان بات, آسان چیز, ٹھیک ہے جی. اس میں سب سے پہلے دیکھیے گا کہ سب سے پہلے تو اپنا پیٹ صاف کریں آپ, ٹھیک ہے. پیٹ میں دیکھیں کانسٹیپیشن نہ ہو, کولیسٹرول نہ ہو زیادہ آپ کو, ٹھیک ہے نا. اور یہ گن بالا جو پیٹ میں پالی ہوئی ہے یہ صاف کر لیں, تاکہ جو کوئی بھی دوا لیں تو دوا جلدی رزلٹ بھی دے. اگر پیٹ بہت بڑا ہے, لٹکا ہوا ہے, بھاری بھرکم ہے, تو یقین کریں دوا 99% تو ضائع ہو جاتی ہے. آپ کے باڈی میں تین برمودا ٹرائنگل ہیں. کیا ہیں؟ تین برمودا ٹرائنگل ایک ہی باڈی میں موجود ہیں. ایک برمودا ٹرائنگل جو ہے آپ کا نیورولوجی کا ہے, اور یہ اعصابی کیمیکل مسلسل جنریٹ کر رہا ہے. دوسرا برمودا ٹرائنگل آپ کا ہارٹ ہے, جو مسلسل ایسڈ ویلیو, ایسیڈیٹی بنا رہا ہے, پیدا کر رہا ہے مسلسل. تیسرا آپ کا برمودا ٹرائنگل جو ہے ایس سی ایل, ہائیڈروکلورک ایسڈ, تیزاب, یعنی کہ نمک کا تیزاب کہہ لیجئے یا سالٹ کہہ لیجئے, ٹھیک ہے نا. کھٹا, نمکین اور میٹھا یا کسیلا. یہ تین جنریٹر مسلسل آپ کی باڈی میں چل رہے ہیں, اور ہر چیز کو یہ لپیٹ کے اپنی مرضی کے مطابق کام کر دیتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اس میں سب سے پہلے جو یہ دو جنریٹر ہیں نا آپ کے, یہ ایک عضلات والا مسکولر یونر کا, تیزابیت کا, ایسڈ ویلیو کا, اور دوسرا جو ہے آپ کا یہ ایچ سی ایل کا, نمک والا گروپ. تو یہ دو گروپ آپ کے مینیج ہونے چاہیے, ٹھیک ہے. اور اس کے لیے سب سے پہلے تو آپ اپنا پیٹ صاف کریں گے, تطہیر پیٹ کریں گے, تطہیر معدا و آنت کریں گے, اپنے معالج سے کروا لیجئے گا. اور جو معالج حضرات ہیں قانون مفرد اعضاء کے, وہ اس میں میری بات کو سمجھ گئے ہوں گے, اور انشاءاللہ آگے وہ اس کا امپلیمنٹ بھی دے سکیں گے. تو سب سے پہلے تو یہ پیٹ صاف کرنا ہے, ٹھیک ہے جی. پیٹ صاف نہیں ہوگا, کلر اچھا نہیں آئے گا, دوا اپنا اثر اچھا نہیں چھوڑے گی, پیشنٹ بڑے لمبے عرصے دوا کھا جائے گا. اور دوا کا رزلٹ یہ کہ پیشنٹ 3 سے 4 دن 11 دن کے اندر اندر بولے بھائی میں ٹھیک ہوں, ٹھیک ہے نا. تو اس میں جب آپ نے پیٹ صاف کر لیا, معاملات صاف کر لیے, قبض ختم کر دی, ٹھیک ہے نا, کولیسٹرول کافی حد تک گرا لیا, تو پھر تین تجربے کیجئے گا. اس کو چھوڑیے کہ آپ ٹائپ ون میں ہیں یا ٹائپ ٹو میں ہیں, تین تجربے کیجئے, ٹھیک ہے, سکون کے ساتھ. سب سے پہلے روزانہ رات کو ایک بڑا میتھی دانے کا چمچ رات کو ایک گلاس میں بھگو دیجئے, صبح نہار منہ پی لیجئے, اور 7 دن مسلسل پیجئے, اور 7 دن مسلسل اپنی شوگر نوٹ کیجئے اپنی ڈائری میں, ٹھیک ہے جی. یہاں سے نمٹ گیا دوسرا اعصابی. اس کے بعد اگلے ہفتے آپ نے کیا کرنا ہے کہ روزانہ نہارمو 7 کاجو کھانے, ٹھیک ہے, 7 کاجو نہارمو خوب چبا چبا کے باریک کر کے کھانے ہیں, ٹھیک ہے جی. اور پھر شوگر نوٹ کیجئے اپنی روزانہ, ٹھیک ہے. اور اس کے اگلے تیسرے ہفتے جو ہے آپ نے کیا کرنا ہے کہ روزانہ رات کو 7 آلو بخارے ایک گلاس نیم گرم پانی میں بھگو دینے, صبح نہارمو چھان کے پی لینا, ٹھیک ہے, اور شوگر نوٹ کرتے رہے. یہ ہو گئی آپ کے 21 دن. 21 دن بعد پورے ہفتے کی ریڈنگ چارٹ اپنے سامنے رکھیے گا, اور دیکھیے گا کس ہفتے آپ فائدے میں رہے تھے, ٹھیک ہے نا. اپنے معاملات سے, اپنے پازیٹیو یونٹ سے, پازیٹیو ڈیجٹ سے کس قدر قریب ہو گئے, کس علاج کے 7ویں دن, 5ویں دن, 6ٹے دن, ٹھیک ہے جی. رزلٹ تو 5واں 6ٹا 7واں دن دے گا آپ کو, ٹھیک ہے. اب آپ کو بات سمجھ میں آ گئی کہ آپ جناب علی, آپ جو ہے 7 دن میتھی دانے پینے سے اپنے ریئل ڈیجٹ کے قریب آ گئے تھے. تو آپ سارے دھندے بند کیجئے, میتھی پینا شروع کر دیجئے, کنٹرول میں رہیں گے, بہترین حالت میں رہیں گے, ٹھیک ہے. دوسرا آپ نے دیکھا کہ میں جو ہے 5ویں 6ٹے 7ویں دن جو ہے میں کاجو کھانے سے اپنے ریئل ڈیجٹ کے قریب تر آ گیا تھا. تو بھائی صاحب کاجو شروع کر دیجئے, لے آئیں 1.25 کلو کاجو گھر میں. اور تیسرا آپ نے دیکھا کہ نہ تو مجھے میتھی سے فائدہ ہوا, نہ مجھے کاجو سے فائدہ ہوا, البتہ 7 آلو بخارے جو میں نے رات کو بھگوئے, اور آلو بخارے خشک جو کہ پنساری سے ملتے ہیں, ٹھیک ہے.
तो उसको जो मैंने पिया तो पांचवें दिन बेहतरीन रिजल्ट आया, छठे दिन और अच्छा, सातवें दिन तो बेहतरीन काम हो गया, तो जान छूट गई, है ना। कितना आसान है, खुद परखिए, खुद आजमाइए और कीजिए अपना इलाज, इंशाल्लाह बेहतरीन कंट्रोल पोजीशन में आ जाएंगे। इससे अच्छी ईमानदारी तो हो नहीं सकती, ठीक है। ये तीन मिजाज हैं आपके, कानून मुफरिद आज़ा के अतबार से, सिंगल ऑर्गन फिलॉसफी के अतबार से, और तीनों बड़ी ईमानदारी और दयानतदारी से आपको मैंने अपने नबी का उम्मती समझ के बता दी। अमल करना आपका काम, तजुर्बा करना आपका काम। यकीन कीजिए नेचुरल लाइफ में आप आ जाएंगे। आप टाइप वन में थे या टाइप टू में, दोनों बैलेंस होगा इन्हीं तीन पॉइंट के अंदर अंदर। करके देख लीजिए, अल्लाह कलेजा खुश कर दे, दिल खुश हो जाए। दुआ में याद रखिएगा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।